بڑے مائی پریشان کے آگے اور یہاں کے رہنے والے بھی بڑے پریشان ہیں. اے اللہ ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما, غیب سے ان کو روزی روزگار عطا فرما, اتفاق اتحاد عطا فرما, خلوص و محبت کو زندگی کی کلی اسوار سے پکلا, دین پر مر مجھے ایسی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے سب کے دکھ درد کو تو خوب اچھی طرح جاننے والا, ہمارے دکھ مصیبت بیماریوں کو چھپائے, قابلہ کامدہ عطا فرما.